نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الوارث الرؤوف الكريم عزیزان گرامی قدر امام العاشقین سرتاج الاولیاء امام الاولیاء سید حاجی وارث علی شاہ اعظم اللہ ذکرہ کے کچھ فرمودات جو کہ عشق و محبت کے متعلق ہیں وہ آپ حضرات تک پہنچانے کی جسارت کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو اپنے محبوب کے توسل سے محبوب کی آل کے توسل سے اس غلطی کو معاف فرمائے اور میرے اور آپ سبھی حضرات کے لیے ان فرمودات کو مستفیض فرمائے ایمان کی جلا کے لیے. حضور قبلہ عالم ارشاد فرماتے ہیں عاشقی ایک ملامت ہے, انسان دین و دنیا سے گزر جاتا ہے اور فراق میں مرتا ہے, فراق میں مر جاتا ہے, اسی فراق میں تو مزہ ہے ورنہ پھر کچھ نہیں. فرماتے ہیں معشوق کا ترسانہ اور حجاب و عتاب کرنا ہی تو رحم و فضل ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. معرفت قصبی چیز نہیں ہے, محض وہبی ہے, یعنی کوئی کسی کے محنت کرنے سے چاہنے سے نہیں ہوتا ہے, یہ اللہ کی عطا ہوتی ہے تبھی اس کو ملتی ہے. تو قصبی چیز نہیں ہے, محض وہبی ہے, جس کو خداوند کریم اپنی معرفت بخشے کسی کا اجارہ نہیں, یعنی کسی کا کوئی بس نہیں چل سکتا اس پر. آپ کہتے ہیں خود ہی کہ عاشق ہونے کے تو ہزاروں دعوے دار ہیں, یعنی سب بہت سارے لوگ دم بھرتے ہیں, مگر فی الواقع جو عاشق کہلائے جانے کا مستحق ہے اس میں کیا صفات عاشقی ہونا ضروری ہیں؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں جس نے جان کو قربان نہ کیا وہ عاشق نہیں, جس نے جان کو قربان نہ کیا وہ عاشق نہیں. لیلیٰ کے ہزاروں اور یوسف کے لاکھوں چاہنے والے, مگر یہ مجنو اور زلیخا ہی کا حصہ تھا, بس جس کا حصہ ہوتا ہے وہی پاتا. ایک اور موقع پر ارشاد فرمایا کہ علم اور چیز ہے, عشق اور چیز ہے, جہاں عشق آ جائے وہاں علم و عقل کا کام نہیں رہتا. عشق حقیقی میں انسان کو کیا ملتا ہے اور اس میں کن دشواریوں سے سابقہ پڑتا ہے, اس پر نہایت مختصر الفاظ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ عشق میں ترک ہی ترک ہے, عشق میں ترک ہی ترک ہے, ترک دنیا, ترک عقبہ, ترک مولا, ترک ترک ترک, اور اپنا آپ فراق ہے. حضور انور کے ایک ارشاد سے یہ مسئلہ حل ہوتا ہے کہ عاشق و معشوق میں کوئی تفاوت نہیں ہے, کوئی تفاوت نہیں رہتا, وہ حقیقتاً اپنا ہی فراق ہوتا ہے جس سے عاشق کو کام پڑتا ہے. چنانچہ ارشاد فرماتے ہیں منزل عشق میں ذات صفات ہو جاتی ہے اور صفات ذات, اور مشق ابتدائی کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ خیال میں, یعنی خیال میں صورت معشوق کی نقش کرنا چاہیے, خیال میں صورت معشوق کی نقش کرنا چاہیے, اپنے خیال میں یعنی معشوق کا خیال رہنا چاہیے. جو صورت نقش ہوگی وہی بعد مرگ بھی قائم رہتی ہے, بلکہ اسی کے ساتھ اسی کا حشر ہوتا ہے, اسی کے ساتھ اس کا حشر ہوتا ہے.
اور حضور انور کا یہ دوسرا قول بھی اس کے مطابق ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ عاشق جس خیال میں مرتا ہے وہی خیال اس کا حشر و نشر قیامت و دوزخ کو بہشت ہے, بلکہ کثرت جذب عشق میں خود وہی ہو جاتا ہے. کثرت جذب عشق میں خود وہی ہو جاتا ہے. جس کو عشق محبت نہیں وہ اس کو نہیں سمجھ سکتا اور نہ اس راہ میں چل سکتا ہے. عشق الہی کی خاص کیفیتیں ہیں, ہر شخص کا کام نہیں جو ان کا متحمل ہو سکے. چنانچہ ارشاد فرماتے ہیں عشق کی رفتار کو حضور انور کہتے ہیں کہ عشق کی الٹی چال ہے, جس کو پیار کرتا ہے اسی کو جلاتا ہے, جس کو پیار کرتا ہے اسی کو جلاتا ہے. حضرت بیدم شاہ وارسی کہتے ہیں کہ وہ اپنے چاہنے والوں کو اس طرح سے تڑپاتے ہیں, مرہم بھی لگایا جاتا ہے, نشتر بھی چبوئے جاتے ہیں. جب عشق میں اپنی ہستی کا احساس مٹایا جاتا ہے, پھر جس کی تمنا ہوتی ہے ہر شے میں وہ پایا جاتا ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ عشق کی الٹی چال ہے, جس کو پیار کرتا ہے اسی کو جلاتا ہے, اور جس کو پیار نہیں کرتا اس کی باگ ڈھیلی کر دیتا ہے. تو چاہے جو بھی کر. اور عشق علم اکتسابی نہیں ہے جو کتابوں سے حاصل ہو سکے, بلکہ یہ ایک نعمت خدا داد ہے جس کو قسام ازل سے قلب مضطرب عطا فرمایا ہے, اسی کا حصہ ہے. چنانچہ ارشاد فرماتے ہیں زبانی پڑھنا لکھنا اور ہے, اور دل سے محبت اور ہے. زبانی پڑھنے لکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, محبت عجیب چیز ہے. عاشقان الہی کی یہ شان ہوتی ہے کہ وہ کسی چیز کو نظر غیر سے نہیں دیکھتے, اور ان کو ہر ایک چیز میں جلوے معشوق نظر آتا ہے. چنانچہ حضور پر نور کا ارشاد ہے مذہب عشق میں کفر اسلام, مذہب عشق میں کفر اسلام. اسی کے مطابق ایک دوسرا ارشاد بھی حضور انور کا ہے کہ محبت میں کفر اسلام سے غرض نہیں, محبت میں کفر و اسلام سے غرض نہیں, اس میں شریعت کو کچھ دخل نہیں. اہل تصوف کے بعض الفاظ بادی النظر میں اہل ظواہر کو کریم معلوم ہوتے ہیں, مگر حقیقتاً وہ ایسے نہیں ہوتے. ان کی اصطلاح ہیں جداگانہ ہیں. ارباب ظاہر ان الفاظ کے ظاہری معنی لیتے ہیں اور انہی معنوں پر حکم لگا دیتے ہیں, اور قائل کے منکر ہو جاتے ہیں, اس کو کافر و زندیق قرار دیتے ہیں. یہ منزل بھی اس شاق میں خلاف عشق نہیں سمجھی جاتی, بلکہ یہ منزل تسلیم و رضا پوری ہوتی ہے. چنانچہ حضور انور کا ارشاد ہے, آپ فرماتے ہیں جو کچھ عاشق معشوق کی نسبت کہے وہ بجا درست ہے, اور جو کچھ تعظیم کرے وہ سزاوار ہے. جو معشوق عاشق کی نسبت کہے وہ مقام رضا و تسلیم ہے, عاشق کو چارہ نہیں. اللہ اور اسی مضمون کا ایک دوسرا قول بھی حضور انور کا ہے. ارشاد فرماتے ہیں عاشق اپنے معشوق کی جو تعریف کرے وہ سب درست ہے, وہ گنہگار نہیں, نہ اس پر عذاب و ثواب ہے. لیلا را بچشم مجنو باید دید, بس دوسرا وہ آنکھ نہیں پا سکتا
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس چرواہے کو اپنی شریعت کی رد سے منع کیا تھا، سونا پسندیدہ ہوا اور اس کا وہی خلاف شرع کرنا پسند ہوا، اس کو دل سے تعلق، اس کو دل سے تعلق۔ تو حضور پرنور عاشق کی حالت کے متعلق ارشاد فرماتے ہیں، لا الہ الا اللہ زبانی کہنا اور زلب لگانا اور بات، بے دیکھے کسی چیز کا خیال محال ہے، دیکھ کر عاشق ہونا ممکن ہے، اور جب کوئی چیز، جب کوئی کسی کا عاشق ہوتا ہے تو اس کی کوئی سانس معشوق کی یاد سے خالی نہیں ہوتی، معشوق کی یاد سے خالی نہیں جاتی، تو عاشق کی سانس بلا قصب و ذکر عبادت، عاشق کی سانس بلا قصب و ذکر عبادت ہے، عاشق غافل نہیں سمجھا جا سکتا، عاشق کی یہی نماز ہے، یہی روزہ، لیکن عاشق ہو، عاشق اسی عالم میں جمال یار کو دیکھتا ہے، اسی لیے ارشاد ہوتا ہے کہ بے دیکھے کسی چیز کا خیال محال، دیکھ کے عاشق ہونا ممکن ہے۔ حضور انور کا ایک اور ارشاد بھی اس کا موعد ہے، فرماتے ہیں، جس نے یہاں نہیں دیکھا وہ اندھا ہے، جس نے یہاں نہیں دیکھا وہ اندھا ہے، عشق میں امیدیں اور خواہش سب مٹ جاتی ہیں، عشق میں امیدیں اور خواہشیں سب مٹ جاتی، کوئی بات کسی غرض پر مبنی نہیں ہوتی۔ ارشاد فرماتے ہیں، عاشق کا دین و دنیا دونوں خراب۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ عشق وہ بھی ہے جو کسب سے حاصل نہیں ہوتا، فرماتے ہیں کہ عشق میں انتظام نہیں، آگے فرماتے ہیں، عاشق وہ ہے جس کی ایک سانس بھی یاد مطلوب سے خالی نہ جائے، محبت میں ادب و بے ادبی کا فرق نہیں، محبت میں ادب و بے ادبی کا فرق نہیں۔ اللہ اکبر، محبت میں نہیں ہے فرق جینے اور مرنے کا، اسی کو دیکھ کر جیتے ہیں جس کافر پہ دم نکلے۔ محبت میں ادب و بے ادبی کا فرق نہیں، عاشق کو خدا معشوق کی صورت میں ملتا ہے۔ محبت وہ چیز ہے جس کو کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتا، یعنی کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ محبت ہے تو ہم ہزار کوس پر تمہارے ساتھ ہیں، محبت میں بے ادبی بھی عین ادب ہے، محبت عین ایمان، محبت عین ایمان۔ حضرت مخمور دہلوی نے کہا تھا کہ محبت عین مذہب ہے، محبت عین ایمان، وہ کافر ہو جسے آتا نہیں دیدار ہو جانا۔ یعنی کتنا آسان ہے کہ صرف محبت کرو، اگر محبت نہیں تو ایمان نہیں، وہ کافر ہو جسے آتا نہیں دیدار ہو جانا۔ محبت عین مذہب ہے، محبت عین ایمان ہے، وہ کافر ہو جسے آتا نہیں دیدار ہو جانا۔ فقر کم، آپ فرماتے ہیں، فقیر کم مشائق زیادہ ہوتے ہیں، چونکہ منزل سخت دشوار گزار، اس لیے طالب اس راستے کو کم پسند کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں، جو ہم سے محبت کرے ہمارا ہے، منزل عشق میں خلافت نہیں ہوتی، منزل عشق میں خلافت نہیں ہوتی۔ یہ بڑا نازک معاملہ ہے، اسی کو لے کر کے
کچھ لوگ بہت زیادہ پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں. منزل عشق میں کیوں ہوگی خلاف؟ نہیں ہو سکتا. مجنو نے اپنے کسی سے نہیں کہا تھا کہ میرے بعد تم محبت کرنا لیلا سے، لیکن ایک سلسلے میں اس کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے سرکار عالم پناہ کے سامنے ہی کچھ لوگ مرید کرنے لگے تھے، تو آپ نے ان کو منع نہیں فرمایا کہ تم مرید کیوں کر رہے ہو، میں نے تو خلیفہ اپنا کسی کو نہیں بنایا. لیکن غور کرنے کا مقام ہے کہ منزل عشق میں خلافت نہیں ہوتی. اور ایک ارشاد جو اوپر گزر چکا ہے اس میں فرمایا کہ عشق میں انتظام نہیں، اس پر بھی غور کرنا چاہیے. ایک فقیر تھے سرکار کے، اور غالباً وہ بجسرائیوں شریف میں جہاں حضرت قبلہ اوغش شاہ صاحب وارثی مدفون ہیں، اور ان سے بھی پہلے فقیر وہ ہیں، شاہ قادر ان کا نام. ان سے کچھ لوگ مرید ہوئے تو انہوں نے کہا، انہوں نے سوچا کہ سرکار جب جلوہ فرما ہے، ان کے دل میں ایک خیال ہوا کہ ہم سرکار کے فقیر حضرت قادر شاہ سے تو مرید ہیں ہی، کیوں نہ اچھا ہو کہ ہم سرکار عالم پناہ سے ہی مرید ہو آئیں. تو سرکار عالم پناہ کے پاس جب وہ گئے تو سرکار عالم پناہ نے فرمایا، سنا وہ ہاتھ ہمارا ہاتھ ہے، ہاں تصدیق ضروری ہے، آؤ یہی چاہتے ہو؟ وہ ہاتھ ہمارا ہاتھ ہے. تو آپ نے فرمایا عشق میں خلافت نہیں ہوتی. جس کو سب آگے فرماتے ہیں، جس کو سب شیطان کہتے ہیں اس راہ میں دوست بن جاتا ہے، دشمنی نہیں کر سکتا. محبت میں انتظام نہیں، جہاں محبت نہیں وہاں انتظام ہے. عاشق کے مرید کا انجام کبھی خراب نہیں ہوتا. آگے فرماتے ہیں، عاشق کے خیال پر دین و دنیا کا انتظام ہے. کہتے ہیں اگر عاشق کی زبان سے کوئی بات غلط نکل جائے تو اس کو بھی خدا سچ کر دیتا ہے. عاشق کا گوشت درندوں پر حرام ہے، اس پر نہ سانپ کا زہر اثر کر سکتا ہے اور نہ شیر کھا سکتا ہے. محبت کرو، قصب سے کچھ نہیں ہوتا، یعنی صرف محنت سے کچھ نہیں ہوتا، محبت اصل چیز. محبت کرو، قصب سے کچھ نہیں ہوتا. محبت ہے تو سب کچھ ہے، محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں. ایک ارشاد میں فرماتے ہیں، جو کچھ ہے لگاؤ ہے، باقی جھگڑا دکھلانے کی چیز ہے، اگر لگاؤ نہیں تو خاک نہیں. دنیا داری اور دکانداری. تو عزیزان گرامی، قدر یہ تھے کچھ اقوال چند ایک جو کہ میں نے سلسلہ وارثیہ کی بہت ہی مستند کتاب، بہت ہی اتھینٹک کتاب، حضرت سید مولوی فضل حسین صاحب صدیقی وارثی صاحب کی تصنیف ہے یہ، اور مشکات حقانیہ کے نام سے یہ سلسلہ وارثیہ میں ہے، اور سرکار کی سوانح ہیں. تو عزیزان گرامی، قدر میں حضرت شاہ فضل صاحب کی بارگاہ میں بھی جو ہے، اگر مجھ سے کوئی اس میں پڑھنے میں کچھ غلطی ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، اور سرکار عالم پناہ کے حضور بھی میں معافی کا طلبگار ہوں کہ سرکار عالم پناہ مجھے معاف فرمائے، اور سرکار عالم پناہ ہمیں اور تمام اپنے چاہنے والوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ یہ بتائیں کمنٹ باکس میں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اور آپ ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ بھی سکتے ہیں
کہ میں سرکار عالم پناہ کے کن کن واقعات کو آپ تک پہنچاؤں، حالانکہ میں اس لائق نہیں ہوں، لیکن ھذا من فضل ربی،